ناظرین، وارث لدھیانوی اب ہم میں نہیں ہیں. انہوں نے پنجابی فلموں کے لیے بہت اچھے اچھے گیت لکھے. ان کے لکھے ہوئے اکثر گیت بے حد مقبول ہوئے. ملکہ ترنم نور جہان کہتی ہیں، تنویر نقوی، حزین قادری، مشیر کاظمی اور ایسے کئی نامور شاعر جنہوں نے پنجابی کے بہت اچھے گیت لکھے، اب میں جب ان کے لکھے ہوئے نغمات گاتی ہوں تو وہ مجھے بہت یاد آتے ہیں. دل اداس ہو جاتا ہے، مگر پھر سوچتی ہوں سب کہاں کچھ لالو گل میں نمایاں ہو گئیں.